النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين وبارك وسلم. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال الله تعالى في مقام آخر، ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك وإلي المصير. صدق الله مولانا العظيم. قال الله جل شانه في عظمة حبيبنا وسيدنا وسيد المرسلين صلى الله تعالى عليه وسلم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين وبارك وسلم. صلاة وسلام عليك يا سيدي يا سندي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. الله جل جلاله وجل شانه پنڈجي فضل و کرم پنڈجي حبيب كل جهان جي آقا و مولا جناب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم جي زلف پاک نالن پاک جي برکتیں سعادتیں جو توفیل پنڈجي بارگاہ ۾ اج جي بابرکت ۾ فعل پاک کي قبول فرمائي. اني جن نیک مقصد لا کرے اج جو پروگرام نے تمام کرل اللہ پاک ان شادی کے خانہ آبادی فرمائے. حضور آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم جی نیانی سیدہ کائنات فاطمہ الزہرا ان جملہ حضور جی ازواج امہات المومنین رضی اللہ تعالی عنہن اجمعین جی برکتے سے خصوصاً اللہ پاک پنجو فضل پنجو کرم حضور آقا دو جہاں جی خصوصی رحمت پامنی کے نصیب فرمائے. قرآن مجید جیوں وہ مختصر نے جامع آیتوں مختلف قرآن جی سپارے میں جاتی تلاوت کرے جو شرف حاصل کے ہوئے جن جی روشنی میں چند گالوں سنیے نے سمجھے جی کوشش کری نی. مولا پاک پاکے چے نے سنیے تھی ودیق عمل جو جذب عطا فرمائے. سوتھی پہلا پا جگی کی پن کلمو برے ور آئی ہوں پاکے ہر حال میں اللہ پاک جو ان غالبت شکر کہن کھپے کہ پاکے اللہ مسلمان بنائے نی.
بے نمبر تے اللہ تعالیٰ پاکے عقیدہ صحیحہ جماعت اہل سنت میں اللہ شامل رکھیں اچھے واری پانچ پشت میں جا جکی نسلوں اچھے قیامت سودی تو دعائی کرے جی کہ اللہ پاک انہی نسلیں کے پڑھ حضور آقا دو جہاں جی غلامی انہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جی تابداری واری زندگی انہ عقیدہ صحیحہ جماعت اہل سنت جو اللہ ہمیشہ پاکے پیروکار بنائے رکھے انہیں پانچی نسلیں کے پر سنی صحیح العقیدہ رکھے انہ حضور جی سچی غلامی اللہ پاک نصیب فرمائے اللہ تبارک و تعالی مسلمانے کے قرآن مجید میں ارشاد فرمائے لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ اے روح زمین جا مسلمانو قرآن جو خطاب ملی لا کرے وڈو ہوئے نڈو ہوئے مرد ہوئے چاہے عورت ہوئے اللہ پاک فرمائے جے آئیں جگی پر کلمہ پڑے والا آئے ہو آن ملی لا کرے آجی زندگیے میں نمونو کہ آئیں کوئی کے نسی نے کوئی کوٹا سمجھی نے آئیں آجی زندگی گزارے تو کیجی آئیں نکل کرے ہو آجو آئیڈیل کیر بنے اللہ پاک فرمائے جو جکی مسلمان روح زمین تے ہو آلہ کرے زندگی گزارے لا بہترین نمونو مجھے حبیب محمد مصطفیٰ جی ذات ہے آئیڈیل کے عجیبا سا پچھاوا جائے آئیڈیل کہ پان ان میں جاتی پھر جی زندگی میں پرینہ کے نہیں سکتا کہ ان جی گال میں جاتی پان جی زندگی گزارے سکو ایڈی ہستی کہ جن جی اتباع انہیں جے جی پیر بھی کرے سے آئیں ایڑا بندہ بنو جیڑا بندہ خدا کے پسند اچھو آئیں آجی زندگی ایڑی گزارے ہوگی جو کو اللہ جی پسندی دا زندگی میں تانے رب کیڑی زندگی کے پسند کرے انلہ کرے اللہ فرمائے جے مجھے رسول جی ذات حالا نہ ملو ہے اسوہ حسن خاصے میں خاصو نہ ملو ہن متھے کوئی نمونو نہیں آئی اگر پیروی کرے لاوے جو انہیں کوئی جی نکل کرے لاوے جو ہن تھی وڈی ذات کوئی نہیں کہ جے جی آئی پیروی کرے ہو انہیں عزت آنکھیں ملے مڑے عزت تو ہن پٹھی آئی پہلی ذات مجھے رسول جی ہے یہ قرآن شریف بھی آیت ہے انہیں اللہ ہی ارشاد فرمائے ہنے حضور ہی مرد حضور بچپنے کٹھے ہو جوانیے کڑھے انہیں وڈ پڑھ جی زندگی میں پڑھ حضور قدر رکھے 63 ورے دی آپ نے جی حیاتی ہوئی ظاہری زندگی جی رہا تھا جی ہے انہیں ان جیون کتا پڑھ بہتر ریتے ہیں اور حیاتی کیونکہ 63 ورے تینی ہوا لیکن جنگ جائے دنیا نٹھے ہیں ان قطع پر اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرمائے جے ولل آخرت خیر لکا من الاولا مجھا بابو آئی جو کو پٹھیا کلاک کٹیا آجی زندگی میں اگلو جو کو کلاک آئے اور آئی نے آؤں اور لگ بگ ڈو تھی نہ ہوں گا ڈو میں رنی گلی نہیں آئی ڈو بگ آئی تو خاصو کلاک بھی دی رہے ہیں کم سے کم نہ تھی گلا تھی نہ تھی گیبت تھی نہ تھی گلا چکلی تھی نہ تھی کچور چوری تھی ویٹھا آئی نے دین سنو اگلو 11 وگا خبر نے کیڑا نکرے وہ 12 جو ٹیم خبر نے رات جو ٹیم وہ انہیں موبائل آتھ میں ہوئے کرونیا نہیں پانچی مرزی کیڑو نکرے کال جو نہیں وری کیڑو ہو جی پانکے خبر جلے پردے میں نہیں پردو اللہ کوئی لانا تو کھڑے پردے میں رکھیں گے ہر سیکنڈ پاجی پردے میں دنیا میں واحد حضور کی ذات ہے
جنكي الله تبارك وتعالى فرمائے جي مجھا محبوب آئي پاگڑی جي نے جانے تا پر ہی کھلی کتاب اللہ فرمائے جي مجھا محبوب واحد حسنی توجی اڑی ہے کہ جنكي عام بشارت نیا تو کہ جھکو سیکن آئی پٹھیا گڑیا یعنی محبوب جنے آئی جنبیا او گھڑی جو کو گزرے گزری میں اگری اچھے وارو بیو نی آجو ان پچھلے نی کتا خاصو ہوتو یہ قرآن نے فیصل ہوئے انہیں بیو کو پڑھ میں جارا میں تو مسالہ نہ بھرے سے سیدھو قرآن نہ جائے اگری گال پوئے مجھا محبوب آئیں سیدہ آمینہ جی گود میں ہوا بنو سعد جی جو کی بچپن کی زندگی کٹی نے آئی جوانی یعنی کہ ٹھیک عمر میں قدم رکھیا تو ان پٹلی زندگی کتا ہی اگلو نہیں خاص ہر اگلو نہیں خاص ہر پٹلے نہیں کتا اگلو کلا خاص ہر پٹلی سیکنڈ کتا اگلی سیکنڈ خاصی ہے ور مجھو ہی سیکنڈ خاصی ہوئی کہ جے میں اللہ رسول جو ذکر دے رہے ہو جزاک اللہ ہر سیکن نیور پانچی خاصی گئی رہی اگلی سیکن اگیا جو کو اچھے بیٹھے ہر نو وگے کیڑو ٹیم بھی ہوئی پامنی کے خبر پہی پر نو وجی نے ڈو میں کی آیا سا پر نو کلا اگلو خاص ہوگی ڈو ورو خاص ہوگی اگیا رو کیڑی خبر کیڑو ہوگی پاکے کوئی خبر نہ دھارنا آئے جی ان داریا نہیں کٹو تھا ان داریا سیکنوں کٹو تھا بھئی عام مجھا کہہ کے دارنا کری کوئی کہہ نہیں اللہ پھر جی محبوب کے فرمایا تو نیرہ دنیا میں واحد شخصیت رسول اللہ جی ہے جیکھے اللہ چاہی رہے ہو جی مجھا محبوب ہی جو کو آئی زندگی کٹی رہا ہے ہر پٹھلی کٹل کلاک سیکنڈ منٹ کتا اگلو اچھے واری ہر سیکنڈ اونچی ہر منٹ اونچی ہر کلاک اونچو ہر نی اونچو ہر رات اونچو ہر مہینو اونچو ہر ورے اونچو اسرف حضور جی ذات بے نبی کے پڑھ ہی شان اللہ ہے جنہیں پڑھ ہی کھلی نہیں تے بیان رکھے اگر ہی کہیں گا آج زندگی بہتر ہے پڑھ اللہ پڑھ جے محبوب کی بشارت لینے جنہیں رب چاہی رہے ہوئے کہ تو جی ہر سیکنڈ اچھے والی گھڑی پٹھلی گھڑی دی بہتر ہوتی اچھے والو لمحو پٹھلے لمحے دی خیر خیر بہتر تو ہانے ان کے کوئی خراب چاہی سکے آنکھے پوچھا تو چاہی سکے دنیا میں اڑو کوئی مارو کرو جو کوئی چاہے نانا آنڈی بیاوا ہی بیائے اللہ چاہی رہے ہوئے ہر کلاک اگلے کلاک دی بہتر سیکنڈ اگلی سیکنڈ دی بہتر اچھے وارو ہر لمحہ پٹھلے لمحہ تھی بہتر خیر جو بولے لفظ خیر خیر جو پانتا دعاوں منگوتا کہ اللہ تو خیر دے شرط ہی بچائے نے حضور کے بنا دعا جی اللہ عطا فرمائے آئے نا پان دعاوں منگو پان نبی سگورا ارے خود نبی دعاوں منگے آئے حضرت آدم علیہ السلام پنڈ پوتے دعا منگے آئے حضرت نوح علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت یوسف حضرت یعقوب حضرت ابراہیم جن نبی سمورے جی تاریخ کھڑو یہ دعاوں منگے آئے کہ اللہ اچھے والا لمحہ خیر والا کٹ جائے اثر کے فتنے تھی بچائی جائے ہر شر تھی بچائی جائے وہ شر زمینی ہوئے شر آسمانی ہوئے کوئی پر انسانے میں جا شر ہوئے کہ جناتے میں جا شر ہوئے کبھی اتاچی دوئے اثر کے بچائی وہ بچن جیوں دعاوں منگے آئے دعاوں نہیں جو قبول جائی پڑھ ہلا حضور دعا بگیا نہیں نے اللہ وحی فرمائے جی جبرائیل پہلی بشارت مجھے محبوب کے دے کہ اے محبوب دیا ہن چیز کے مگی آئی ہاں بنا مگی تو کہ بیٹ میں عطا فرمائے یہ پہلی شان ہو جائے ہن شان ہو رہے کوئی نہیں یہ اللہ چاہے نے بہتر ہے خیر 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 تو حضور جا بچپن کتا جوانی خیر ہے نا اگلو اگلو ہر لب وہ جوانی کتا چالی ورے جا حضور تھے 41 اور خیر
41 میں آیا تو 42 ہوں اور خیر اللہ چاہیے 42 میں پکا تو 43 ہوں خیر 43 میں 44 خیر 45 خیر 46 ہر خیر ودد جو 63 ورے کڈیو خیر 63 ورے پٹیا قبر میں ستا 64 ورے خیر 65 ورے خیر 66 ورے خیر او 100 ورے کڈیو سیابا جا خیر او 20 ہجری خیر 1400 کتنا 41 42 1443 ورے ہیور تھیا اج بھی سودی کال جو بھی حضور لاہور پر خیر سبحان اللہ تو حضور جی جی تینی جیرا وا ان کتا جیون ہیور خیر وا تیور بو درجہ ادم حضور جیرا ہے حیات حیات کے چل جیرا ہے انے نر حدیث پاک میں کہ قبرستان تے وجو ان کدے پیرا دیا رہے باپ آئے وڑی لے دوست دے وڈائی سنتا جو پیرا دیا رہے شیرا دیا تا نہ وجو ٹھیک ہے جگہ آج نے گیٹ اینڈ ٹائپ جو ہے نے تنگی ہے تو اینٹری بلے آئی شیرا دیا وڈا کرے کہڑی نے کھپے پر لگ بگ آج مارو ہیں کہ خبر نہیں ہے گیٹ جیڑا بڑی ہے کہ متھے وٹا مارو اینٹری کرے کتنی پگے وٹا گیٹ ہی نہ لگ بگ تو متھے وٹا اینٹری تھی تو ہانے جانے اینٹری متھا دی رکھا لگے نا ਹਾਂਜੀ ਸਿਹਰਾ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਹੈ ਨਾ ਹੈ ਸਿਹਰਾ ਦੀ ਹੈ ਟ੍ਰੀ ਹੈ ਤਾਂ ਸਿੱਧਾ ਲੈ ਚੋ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਉਹ ਉਪੀ ਸਾਹਮਣੇ ਉਪੀ ਉਹ ਮਈਤ ਹੈ ਉਹ ਫਾਤਿਆ ਪੜੋ ਜੇ ਕੀ ਆ ਕੇ ਅਲਮਦਾ ਜੀ ਜੋ ਕੋ ਸੋਲਾਂ ਚੰਨੇ ਲਾ ਵਜੋ ਤੇ ਪੜ ਸਿਹਰਾ ਦੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹਨੀ ਨੇ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਉਹ ਉਪੀ ਇਹ ਉਹ ਕਮੀ ਹੈ ਨੇ ਪਾ ਇਜ ਕਰੀ ਉਤਰ ਹੈ ਕੋ ਲਾ ਕੁਰ ਜਰ ਸਿਹਰਾ ਦੀ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਮਰੀ ਵੀ ਆਣੀ ਨਾ ਤੋ ਨੇ ਨਾ ਤੋ ਸੋਣੇ ਇਹਨ ਕੀ ਗਮੀ ਗੋਆ ਟਿਓ ਉਲਾ ਰਿਓ ਫੁਲਾ ਰਿਓ ਗੁਸਲ ਦੇ ਨੇ ਉਹ ਆਡੋ ਕਰੇ ਗੁੱਡੋ ਕਰੇ ਕੀ ਕੁਛ ਹੈ ਤੂੰ ਕਹੇ ਬਾ ਮਤ ਜਲੇ ਮਈ ਦੇ ਜਾ ਕੋ ਗੁਸਲ ਮੜੇ ਕਰੇ ਕੇ ਜਨਾ ਜੋ ਪੜਾ ਵਰ ਗਮੀ ਪੜਾ ਜੀ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਫੇਗਾ ਵੇ ਜੀ ਫੇਗਾ ਵੇ ਮਤੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਵੀ ਐਡਾ ਉਹ ਵੀ ਗੋਡਾ ਉਹ ਵੀ ਤੋ ਦੇਸੀ ਨਾ ਤੋ ਸੁਣੇ ਨਾ ਤੋ ਪਰ ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਈ ਤਾ ਹੀ ਆਜੀ ਮਾਨਤਾ ਹੀ ਹੈ ਜੇ ਦੇਸੇ ਸੁਣੇ ਨਾ ਤੋ ਪਰ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਚਈ ਰਹੀ ਹੈ ਜੇ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਵਟਾ ਉਪੀਓ ਅਚੋ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਕੁਰੇਲਾ ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਈ ਤਾ ਈ ਮਈਤ ਆਕੇ ਸੁਣਨੇ ਤੂੰ ਜੀ ਕਿਉ ਆਏ ਪਾਤਿਆ ਪੜੇ ਉਹ ਆਮ ਮਈਤ ਆਈ ਆਉਂ ਮੜੇ ਲਾਲ ਤੇ ਗੌਰ ਕਰੀ ਹਦੀਸ ਦਾ ਈ ਆਕੇ ਪਹਿਲੋ ਸੁਣਨੇ ਤੂੰ ਫਲਾਣ ਆਏ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਮੁਜੋ ਜਮਾਈ ਹੈ ਮੁਜੋ ਬੇੜੀ ਹੈ ਮੁਜੋ ਸਾਲ ਹੈ ਮੁਜੋ ਕਾਕਾ ਹੈ ਮੁਜੋ ਮਾਮਾ ਹੈ ਮੁਜੋ ਪੇ ਹੈ ਮੁਜੋ ਕੇ ਹੈ ਆਏ ਕੁਟਮ ਜੋ ਹੈ ਪਾੜੀ ਜੋ ਹੈ ਜਾਤ ਜੋ ਹੈ ਪਰਜਾਤ ਜੋ ਹੈ ਮੌਲਾਨਾ ਹੈ ਮੜ ਸੁਣਨੇ ਤੂੰ ਜਾ ਹੀ ਹੈ ਖਾਲੀ ਦੇਸੀ ਨਾ ਤਾਂ ਸੁਣਨੇ ਤਾਂ ਡਿਠੇ ਤਰੇ ਸੁਝਾਤੇ ਤਾਂ ਡਿਠੇ ਪੋ ਸੁਣਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਈਏ ਤਾਂ ਕਬਰਸਤਾਨ ਮੇ ਡਖੋ ਲਗਾਇਆ ਉਰੇ ਲਾ ਉਹ ਸੁਣੇ ਤੋ ਹਜ਼ੂਰ ਤੇ ਤੇ ਸੁਣੀ ਫਰਮਾਈਏ ਤਾਂ ਜੇ ਆਈ ਦਫਨ ਕਰੇ ਨੇ ਵਜੋ ਤਾਂ ਪਾਛਾ ਮੈਯਤ ਕੇ ਦਫਨ ਕਰੇ ਨੇ ਪਾਛਾ ਵਜੋ ਤਾਂ ਤਾਂ ਜੇ ਪੱਗ ਮੇ ਜੋੜੋ ਅਥਵਾ ਚੱਪਲ ਜੋ ਕੋ ਪੈਰਲ ਹੈ ਇਹ ਪਾਪ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਪੱਗੇ ਪਹਿਰੋ ਤਾਂ ਜੋੜੇ ਚੱਪਲ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਾਪ ਨਹੀਂ ਸੁਣੋ ਕਿਰੇ ਗੌਰ ਕਰੀਏ ਪਹਿਲਾ ਅੱਜ ਦੀ ਕਈ ਵਰਸੋਂ ਪਹਿਲਾ ਕੱਚ ਮੇ ਉਹ ਚਮੜੇ ਜਾਂ ਜੋੜਾ ਵਾ ਨੇ ਨੀਚਾ ਉਹ ਲੋਕਣ ਦੀ ਲਗਾਇਦਾ ਵਾ ਟਚਕ ਰੋੜੇ ਲਗਾਈਦੀ ਪਾਟੜੀ ਸੀ ਮਾੜੂ ਮੜੇ ਪਹਿਰੀਦਾ ਵਾ ਹਾਣੇ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਇਲੈਂਟ ਬੂਟੂ ਨਿਕਲੀ ਹੋਈ ਇਹ ਖਬਰੇ ਨਾ ਪਏ ਆਵਾਜ਼ੇ ਨਾ ਥੀ ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਆਈ ਪੀ ਕੋਟੇ ਦੀ ਬੂਟ ਪਹਿਰਲ ਹੋਏ ਤਾਂ ਖਬਰੇ ਨਾ ਪਏ ਆਵਾਜ਼ ਥੀ ਏਤਰੋ ਪਰ ਪਾਂਡਿਆ ਰੱਖਾ ਇਤਰਾ ਹੀ ਜੇ ਦਿਆਲ ਨਾ ਵਜੇ ਪਿੰਡ ਜੀ ਚੱਪਲ ਅਥਵਾ ਜੋੜੇ ਜੋ ਆਵਾਜ਼ ਪਿੰਡ ਕੇ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਸੇ ਸੁਣਾਈ ਦੇ ਤਾਂ ਪਾਜੀ ਨੇ ਨੋਰਮਲੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਪਾਜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੈਂ ਪਾਡੇ ਸੌਂ ਦਾ ਰਿਹਾ ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਈਏ ਤਾਂ ਆਜੇ ਜੋੜੇ ਹਣ ਪਾਂ ਜੋੜੋ ਨੇ ਚੱਪਲ ਕਬਰਸਤਾਨ ਦੇ ਬਾਰਾ ਹੁੰਦਾ ਰਿਹਾ ਜੀ ਕਿ ਮਤੇ ਮਈਤ ਮਤੇ ਪਿਆਰੇ ਨੇ ਵੈਨੀ ਬਾਰਾ ਜੂ ਤੋ ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਈਏ ਤਾਂ ਆਈ ਜੋ ਕੋ ਚੱਪਲ ਕੇ ਜੋੜੋ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਹ ਚੱਪਲ ਜੋੜੇ ਜੀ ਆਵਾਜ਼ ਉਹ ਮਈਤ ਜੇ ਕੇ ਦਫਨਾਏ ਨੇ ਵਰੇ ਆਇਆ ਉਹ ਕਬਰ ਮੇ ਸੁਣੇ ਤੇ ਮਗਜ ਮੇ ਗਾਲ ਬੈਠੀ ਹਣ ਉਹ ਜਾਂ ਕੰਨ ਤੇਜ਼ ਥਈ ਗਿਆ ਕਿ ਬੋੜੋ ਬਣੇ ਦੁਨੀਆ ਮੇ ਬੋੜੋ ਹਣ ਉਹ ਤੇ ਕਬਰ ਮੇ ਸੁਣੇ ਆ ਮਈਤ ਦਿਸੇ ਤੋ ਸੁਣੇ ਤੋ ਓੜ ਕੇ ਪਤੋ ਇਹ ਦਾਦੀ ਸਵਾਗ ਆ ਮਈਤ ਨਹੀਂ ਖਾਲੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨੇ ਲਾਣਾ ਕਰੇ ਬਣੀ ਲਾ ਕਰੇ ਇਹ ਖਾਲੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਲਾਣਾ ਹੈ ਕਦਾਵੰਦੀ ਬਈ ਗੋਮ ਪੜ ਦਫਨਾਈ ਦੀ ਦੋਨੀ ਸਹੀ ਜੇ ਸੁਣੇ ਤੋ ਦਿਸੇ ਤੋ ਬਣੀ ਲਾ ਕਰੇ ਆ ਮਈਤ ਹਣੇ ਜਦੇ ਸਵਾਲ ਜਵਾਬ ਮਿਲੀ ਕੇ ਥੀਂਦਾ ਕਬਰ ਜਾ
عام ميت 1400 وري پٽيا مانوڪي جو ري وارو ان اي اگر مري وڃي ني پٽي پتر جي آواز پگي جي جوڙي جي ميت سندو هي قبر تي اوڙختو پڙو هي جي گام وارا ڪترا مونجي قبر تي فاتيا پڙ لايا سندو پڙو هي جي ڪرو پڙيا ڏستو پڙو هي جي ڪتا آيا جڏهن عام ميت 1400 وري پٽيا سڻي ڏسي ني سمجهي ان اوڙکي تو بھلا ای سوچو جی 1400 وری موت کل کائنات جو اڑو بابو کہ جے کے واں اللہ کائنات جی ڈنے وے جو کو منبر تے وی نے فرمائے جی اوتی تو مفاتیح الخزائن الارض والسماوات کل زمینو کل آسمان دے خزانے دی چابیوں حضور تے تا اللہ محمد دے ہتھے میں دے دے نے مکھے محتاج بس سمجھ جا مکھے غریب بس سمجھ جا آؤں مختار رسولیاں کہ اگر مدینے میں وی انے حضرت سلمان الفارسی کے پچا گرام سونو دیا تو قیامت سودی جو نسلوں کھیندیوں نظر اچے حضرت جابر بن عبداللہ انصاری جے بغیچے میں دعا ملا ونجا تو بارہ مہینے میں مفرا کا پھل دے انے جے کڈے آؤں سلمان الفارسی لا کرے ایکڑو چھوڑ کھجور جو لگائے دیا 100 جا 100 چھوڑ ایکڑی رات میں کھجور بچائے بھیا کرے دیے سبحان اللہ تے مڑے حدیث میں واقعہ آئی بنی دنیا جے کل کائنات جا خزانہ حضور وٹی مڑے خزانہ اللہ جے کے ایڈا خزانہ دنے نے نبی جو جے کے سردار بنائے سوالک نبی جے پٹھیا نماز پڑھے نماز پڑھے اتنے جرا سمجھے نماز اتنے کرو امام مسجد میں آگی آوے اگڑی عقل جی گال کری آگے امام کوئی پڑھوے اگیا مسلے میں پٹھیا پہلی صف بنے امام بیرا بیرا تو کوئی نو بھی پٹھیا جو بھی امام جر سجدو گئے تو ان جو ڈوگو زمین تے پٹھڑی پہلی صف وارا جدے سجدو کیوں تو انی جا ڈوگا پن زمین پن جرا کئی فلسفے کے سمجھو کہ امام جر سجدے میں ویو پٹلی صف ان بیری سجدو کہیں تو انہی جا متھا امام جے پگے میں بیان نہ نماز پڑھ لا ویام تا ٹرائی کری جا تک کال وے جائے کو نیارے تھی یہ تو کھلو مڑو بولے جو کہ آلی ہوئی کرے ہوں تنا کا کرے جے پاڑا ہی لگ بھگ عید میں بوٹ کو انے سے پر رمضان شریف میں ملی تھی مور بوٹ کو باقی عید میں تو ٹھیک ہے انہی کی چوہ جانے جب پاڑے عید پڑھا ہے روجو تھے پورو تھے بس عید اچھ کرے ہوئے چندر گمے تا پا گوتے ن گڈی جچو روزی وارے کو پا تھن وی تری پر روزی وارے کو پا دی وے تجھے نماز پڑھے لا ویندا ہوں تیرا یہ امام صاحب او بھائی دیا امام کہے سجدو پہلی صف سجدو کہے تو ان پہلی صف میں اوبے وارے ماڑوے جا ماتھا مڑے امام دے پگے جی لین میں آیا پگے تے اگے نہیں وتے لو پگے میں پٹھیا جڑوندا تو مطلب دنیا جو گمے اڑو کروڑ پتی وے لوگوں مولانا جے پگے میں لگائی مولانا کے کی سمجھے تھوڑی نہ سمجھے اوقات کیتری ہے نہ مولانا مصلی دی ابو ہے سجدو دا اللہ کے کہنو پن لوگو کے جے پگے میں تے نہیں ہمیں بت ہے نہیں پٹھیا مقت دی جی کیو بھائی تے لوگا کی تھی مولانا پگے میں تصور جرا کرے ڈوگا کتے رہتا پگے میں اللہ تعالیٰ ہکڑے امام پٹیا ہزارے کے پگے میں رکھے تو امام جی شان تو وڈی جائے پاوٹے وہ ایک نوین سے کر مطلب اللہ وڈی جی رکھے خیر سوالک نبی مسجد اقصا میں حضور مسلے میں شب معراج ہے اور بھئی ہے کئی تاریخ ہے انگریز تاریخ کے بھی معراج کی رات ہے مطلب خبر بھی جو آپ نے اللہ ماشاء اللہ ویا ہوتا بیچارا پھر وہ رنڈ وری آیا ہوتا 28 تاریخ ہوئی شب معراج جو حضور نبی اکرم سوالک نبی کی نماز پڑھایا پاں پڑھیا کی دے میں منجو تھا حضور معراج دے ویا جسم سمیت ویا بیو منجے نہ منجے اسائی نہ کرو پاتا منجے ہوتا
ان يكون هناك دليل قرآن ان حدیث ان اللہ تعالیٰ پہلو بولی جو تارے سبحان اللذی پا ویجی واری جیوا خڑ کری نیرا آؤں اگر داخل لو نہیں آگئے تھے پروگرام لاؤں آئیو سے آئی جو کرو چھپا سمولا نہ پوجی ہے وڑی لوید کرچے شکریہ مولا نہ آیا مکھج واقع مطلب چیتا مکھج نہیں کہتا نہیں گردنی ہے کہ چھپا ساکھے یار بھلے آئی پروگرام رکھے ہیں اچھے ورے جو کی تشکری ودا دیا اللہ تعالیٰ میرا جو قصو بیان کہیں تنے ہی نچے کہ چھباس مجھے محمد کے موٹے آئے ہو نا اللہ تعالیٰ فرمائے جے چھباس مجیزات کے جو کو محمد کے بولا ہے کلا بھئی اللہ جان دو جے اگی آلی نے کوئی کہے جے نا کوئی انسان آسمان پہ بھی نہیں تو سکے انسان کی طاقت اتنا ہے وہ دلیل کرے جے عقل والوں بڑو ودارے عقل وہی دلیلوں کرے اللہ فرمائے جے مجھو محبوب آئیو جے کتے ہیں آئی نہیں سوچو جے نا ای نہ نیارے ہو جے محبوب بھیو ارے ای نیارے ہو جے رب ان کے بول آئے نے جو کو رب آسمان بنائے جی طاقت رکھے تو ای آسمان میں جا محمد کے بول آئے جی پر طاقت رکھے تو سبحان ان کے تو نیارے ہو بول آئے تو کہتے رہے ہر چیز حضور علیہ السلام تو سلام سوا لکھ نبی کے نماز پڑھائے بلا پڑھائے سوا لکھ نبی حضور پٹھیا حضور مسلح دیا گیا صف میں بیرون ہوئے امام آگیا جو حضور نبی اکرم تھی آگیا کوئی نہ ہے حضور جی نماز جنازہ پر جماعت سے نہیں تھی پامنی جماعت سے تھی نہیں جماعت پڑھا جی تھی جنازہ یہاں ٹھے رواز جائے جنازہ پڑھا جائے جماعت سے پڑھا جو رواز تھی تو مولانا پڑھا ہے پاپوٹیا ہوگی ہو جنازہ جو پڑھے جو رواز تو وہ چھوڑ تو پتہ سائٹے میں ہوگا آؤں گا نہیں جانا بیک نیاری تھی کی پڑھے تھا میت کرا بھجی تو نہ تھی ہوئی ہے چوکی کرے لوگ آؤں گا لگ بگ عادتی تھی لیے جنازہ نہ پڑھ پڑھنو خبے خیر تو جنازہ جیر پا پڑھ دا ہوں جماعت سے پڑھو تھا رہا وہ اکلو پڑھے جی نہ جانا جماعت وہ جانے جب کرے ہو ترے جانے میں جماعت تھی جو اکلو امام نے بمکت یہ تھی گیڑو وقت تھا جانا حضور نبی اکرم جی جماعت جنائے تھی جنا تھی حضرت ابا بکر صدیق آیا اکلا پڑی علیہ عمر آیا اکلا پڑی علیہ فاروق اعظم آیا اکلا پڑی عثمان غنی اکلا پڑی کوئی پوچھا گیا جماعت تو پڑھو ارے صحابہ کرام کہتا ہی کائنات جو امام ہے ان مت امام بنی کے کو کہ امام ہے اڑو تے کھپے جو کو ہن جو امام بنے کوئی نہ ہے حضور کائنات جو امام حضور علیہ الصلوۃ والسلام امام حضور جو امام کوئی نہ حضور کائنات کا امام سوال لکھ نبی ان پٹھیا جے نبی سنورا سر جھکایا تو انہی جا سر محمد مصطفیٰ دے قدم ہے نبی جا یعنی ہی انہی فضیلت ہے کہ ہر نبی کی فضیلت ہے ہر نبی کی فضیلت ہے پر میری جی فضیلت ہے متھے فضیلت محمد مصطفیٰ دی ہے تریو پارو تن کر رسول فضلنا بعد ملا بعد منہم من کلم اللہ ورفع بعدہم درجات دعائیں سوچیو کہ سوالک نبی جے جے قدمے میں ہوئے جے جی عظمت کے سلام کریے سوالک نبی جے جی امت میں اچے جو دعاوں کریے تو جو کو سوالک نبی جو پر سردار کل کائنات جو پر سردار انے کل مخلوق میں بڑی تھی اونچو کائنات بشر میں کائنات نور میں کائنات خداوندی میں خدا سوا اونچو کوئی نہ ہے خدا کی خدائی میں کوئی بھی اونچو نہ رکھے اگر کوئی ہستی مخلوق میں اونچی ہے تو محمد مصطفیٰ علیہ السلام انتی متھے کوئی نہ عام میت قبر میں سنے عام میت قبر میں نسے عام میت قبر میں سجنے تو رسول اللہ نتا سنے رسول اللہ نتا نسے رسول اللہ نتا سنے گال بٹھی مگج ہے آج جو مجھے بے مریض نہیں پاک سننے کاکو سننے گام وارو سننے پر گام جو بھی یہ سننے جی پھلاڑو آئے ہو وہ قبر میں سننے
پگے جی جوڑی جی آواز او بارا گیت تا پی رہی ہے ای پانجو پی قبر میں مال چارے چارے ونو دیو ای سن دو ہے عام انسان تکور حضرت سیدہ آمینہ جو لخت جگر حضرت محمد مصطفیٰ نہ سنے اترے لا کرے حضور فرمائیے تا جے مجا امتیو آئی دنیا جے گمین کھونے تے ہو جنگل میں گھام میں سیم میں سکے تے نیرے تے اکلا بھیڑ میں رات جو نی جو گمین چاڑے موکے سد کرے ہو موتے درود پڑھو اتوا موتے سلام پڑھو اللہ جی عزت جی قسم محمد آتے سجنے پتو گیر پڑے ہو آتے نسی پڑتو انہیں آجی آواز کے پر قبر میں نیج سنے تو جن بھی پہ آجی باجی وارو آجی آواز سن تو یہ صرف اللہ پاک حضور کے پہلو بول دعا میں کر کیوں جا اللہ پاک عقیدے میں اہل سنت ور جماعت دے رکھے اگر ایوہ لالچ ہے جو پھیر ہوئے ہوئے کہیں پتری بھی آئے بل بلے گا ٹھٹی شدے نو نے لالو گر نہیں ہوئے مجھے موضوع جا باقی ہے بچ میں سنے نہیں ہے مولانا ٹیم ہے لو کٹھی نین پاک ہلی ملی رون اسی گا چین میں آکے ہلی ملی نے سوچے تو دنیا میں کوئی ہلی ملی نہ تھا دین جی گالا جی جو مہدی میں نہیں رو اور کتنے جو ٹیم نہ ہے پاہ مڑے ایک میں جو ٹیک ہو نہیں ہوں تو یہ جو کو پکسے میں الگ الگ ہے یہ تکہ نے میرا نہ تھا تھی قوم لگا تو یہ تا پیٹ رچ سے کیوں تھا جھوٹ نہیں رانے تھا کوئی کہیں سا بولا تو دین جی گال میں جا کے ہلی میں نہیں سوچے گی پھر اللہ پاک عقیدے کے سلامت رکھے سنی صحیح العقیدہ بنی رو سنی صحیح العقیدہ جی مانا کرو حضور اللہ کرے کوئی سمجھو تو کوئی سمجھو تو حضور جڑو کائنات میں بیو کوئی نہ اللہ جی قسم آئی قرآن نے حدیث پڑھو نہ صحیح تا آئی کھرے کر فخر نے ناز کرے جڑے پا حضور جی شان پڑھو تا رہا تا لے اللہ سو ناز تیتی جی مولا بیو آئے کن تو رسول تا محمد تیر ان کے حضور جی سلام اٹھانے کا لوں سجے دی رہی اچھنے نہیں دا حضور کے قربر ان جی شان گھٹ رہی بن جی آخرت برباد تھے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے آخر سجدے جی نائے پہی آئی سجدو کرے ہوتا جی رب اوڑ کھا جے او تا صدا ہے رب بچے رب الچا اللہ پاک حضور تے وحی فرمائے یہ حدیث پاک پاہوٹے مڑے دلائے حدیث پاک حضور فرمائیے تا اللہ مو تے وحی کرے دے جائے جے مجھا محبوب کن تو کنز مخفی یا فعبق تو انور فا خلق تو خلق جمیل آو تا پوشیدہ خزان ہو سے مو نکو انسان ہو جو کو مو کے اڑ کے نکو مخلوق مو کے اچھا تھے جے دنیا مو کے اڑ کے ایڈی اچھا تھے اور دنیا جو ہے تو اڑک تو کے کوئی کی بنایا جو کو مو کے چاہے اب ان سے مو کے اچھا تھے جے آو محبت کریا مو کے اچھا تھے جے مو سے کو محبت کرے تب مجھا محبوب تو کے خبر ہے مواری اچھا تھے پیار کرے جی کہ آو کوئی سے پیار کریا مو سے کو پیار کرے تب عرش نہ بنائے جے عرش سے آو پیار کریا عرش مو سے کرے جبرائیل نے بنائے میکائیل نے بنائے کو لو نہ بنائی کلم نہ بنائی کرسی نہ بنائی مولا کنے کن بنائے رب فرمائے جے محبوب تو جی مجھے عزت کی قسم مکے چاپ دے جی آؤں کوئی سے پیار کریا مجھ سے کوئی کرے تب وقوری مجھے نور میں جا مٹھ پرے سامے رکھینے جو جے کن عشقی وانا عشقوں کا تو مجھو بناو تو جو بنا ہم بھی کے نہ مجھا محمد تو جی نور کے پیدا ہوا نعرے تکبیر نعرے رسالت رسول اللہ محبت کرے تو انہیں پہلی محبت حضور سے کہے سبحان اللہ آئی دنیا میں کیسے محبت کریں دا ہوا جی بیس ہیں کہ باپا سے ہیں کہ کاکا سے ہیں کہ ماما سے ہیں کہ گھروالی سے ہیں کہ اولاد سے ہیں وہ محبت ہوئے کہ آگے لاغنی ہوئے نے آج ہی جیسے لاغنی ہیں ان کے آڈو اور اچھا ہوتا ہمارا سین تھی آگے پوچھا تو سین تھی ایور ایبا ہے انجا والد صاحب ہے اللہ بچارے کی لمحی عمر دے رہے اولاد ان جی وفادار بنی نہ رہے اور گھمی ہے باپا سے ان پتر کے لاغنی تھی ان پتر سے ان پیے کے لاغنی تھی آؤں ان جی موت ہے ان جی باپا کے جینے تھی ہے ور چاہاں کھل لے آم مائک تھی ان وٹا سین تھی نہیں تھی دی نہ تھی یہ نہ کئی تو سمجھ اٹھا سنو تھی میں ٹرائی کری نہیں رہی ہے کیک سامنے نہ بڑی دی نہ بہجا جورا وردے بہجا قبر پہی رہ کتنے بھی سو تھی
الحمدللہ آؤں تا پانجی آؤں مجھے ریتے تا مجھے قسمت تے ناز کریا تو جب مجھے حضور سے بے حد محبت ہے ان میں آؤں کوئی سے سمجھو تو جب تو کریا مجھے کچھنو تو کچھنو نہ کچھنو تو موہ جڑا ہے تیو روانا قبر میں آئیں کم نہیں ہے جو مجھے مدینہ اور محبوب جو کم بچی ہاں ہوتے مجھدو سے کہنے آورا کوئی مجھے کم نہیں ہے تھی آوری فاتحہ کم نہیں ہے تھی ان سے پھٹائے بیٹی تھی ان جی بارے میں آئی جی نے تھی بولو نے پا نیچوں بند کرے بیٹھا ہوں کہ یار چھڑے انہوں نے کہا نہیں ٹیم میڑو نے ٹیم ہی جائے کہ نہیں مردو دے کے چو کہ حضور اج پڑ حیات ہی کالے حیات ہوا قیامت سودی حیات روندہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میری چشم عالم سے چھپ جانے حضور اللہ جا محبوب ہے بیٹے نے اللہ تعالیٰ فرمائے جب مجھے محبوب سنے تھا دیسے تھا اڑکھیں پتا ہے ایکڑی حدیث میں تو حضور اتنے سودی فرمائے خدا جی قسم کھڑی جانتو اسی حدیث پڑھے آئے ہوا میں تیر نہ ہے میں دی حضور فرمائیے تا کہ ارے مجھا امتی لوکھے تا ہوں بڑکھا جتو اتو جو فیس کیڑو ہے یہ حضور جیتا مجھے مائی دے تو کن ٹائپ جو تو جو لک کرو ہے یہ اڑکھا تو پوئے کن پیچو پتر ہے یہ اڑکھا تو تو جی ڈاڈی تو جی خاندان کے وہاں لکھے میں بات آئیو تھا لکھے میں انہی لکھے کے حضور فرمائیے تھا قبیلے کے اڑکا دو انہیں تو کتے جنم گرے اتی جگہ کے اڑکا دو انہیں کتے تو جی وفات دی دی ان زمین جی ٹکڑے کے اڑکا دو جب پانجی قسمت دے ناز کریں کہ اللہ تعالیٰ پاکہ سنی سید عقیدہ بنائے